السلام علیکم، ویلکم بیک۔ ہوپفلی آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے اور اپنے پیپر سے فارغ ہو چکے ہوں گے۔ کچھ لوگوں کا رزلٹ بھی آ گیا ہوگا، سو آپ لوگوں نے سیشنز جوائن کر لیے ہوں گے ابھی تک۔ تو ایگزام کی تیاری کے ساتھ ساتھ، کلاسز کے ساتھ ساتھ، کچھ ایسی چیزیں ہیں جو آپ لوگوں کو مائنڈ میں رکھنی چاہیے، اور وہ ہے سب سے امپورٹنٹ چیز اس میں جو ہے وہ ہے ایگزام سٹریس۔ یہ ایسی چیز ہے جو بہت سارے اسٹوڈنٹس کو فیس کرنی پڑتی ہے پیپر کے دوران، پیپر سے پہلے، اور اس کی وجہ سے تیاری ہونے کے بعد بھی ایسی مسٹیکس کر کے آتے ہیں ایگزام میں جو کہ نہیں ہونی چاہیے۔ تو اگر آپ کچھ چیزیں ہیں جو میں آپ کو بتانے لگی ہوں وہ آپ پریکٹس کریں گے اسٹارٹ سے، تو آپ کا اسٹریس لیول ریڈیوس ہو جائے گا پیپر میں۔ میں یہ کلیم نہیں کرتی کہ 100% کم ہو جائے گا، بٹ کچھ سرٹن لیول جو ایکسیپٹیبل لیول ہے اس تک ریڈیوس ہو جائے گا۔ ہوپ فلی آپ اچھا پرفارم کر سکیں گے اس کے بعد۔ تو سب سے پہلے آپ نے یہ کام کرنا ہے، نمبر ون تھنگ، کہ آپ نے پاسٹ پیپرز جو ہیں ان کو پرنٹ آؤٹ نکالنا ہے، آئی کیپ کی ویب سائٹ سے پاسٹ پیپرز نکالیں اور ان کی ہارڈ کاپی ان کو شیٹس پہ سالو کریں۔ یہ چیز آپ کو اس میں ہیلپ کرے گی کہ جب آپ پیپر میں بیٹھیں گے تو آپ کو، آپ کے مائنڈ کو یہ چیز کلک ہوگی کہ آپ نے یہ پہلے سے دیکھا ہوا ہے، ایسا کوشچن پہلے سے دیکھا ہوا ہے، ایسی شیٹس پہلے سے دیکھی ہیں، اس کو پہلے سے سالو کیا ہوا ہے۔ اس پریکٹس کے لیے آپ ہر سبجیکٹ کے 2-3 پیپر جو ہیں، منیمم 3 اور میکسیمم 5-6 پیپرز آپ نکال کے سیشن کے اسٹارٹ سے ہی اینڈ تک پریکٹس کرنا انہیں شروع کر دیں۔ آئی نو کہ آپ کے پاس جو بک ہے اس میں پاس پیپرز ہوں گے، لیکن وہ آپ کے مائنڈ پریپیئر کرنے کے لیے نہیں ہے، وہ آپ کی پریکٹس کے لیے ہے۔ اگر آپ نے اپنے مائنڈ کو پریپیئر کرنا ہے اس چیز کے لیے، تو آپ پاس پیپرز وہاں سے نکالیں، ہارڈ کاپی آئی کیپ کی ویب سائٹ سے نکالیں، ان کو سالو کریں شیٹس کے اوپر۔ جب آپ پیپر میں بیٹھیں گے تو آپ کے مائنڈ کو یہ چیز کلک ہو جائے گی کہ یہ چیز آپ نے پہلے سے پریکٹس کی ہوئی ہے، اور آپ کا جو سٹریس لیول ہے وہ 50% ریڈیوس ہو جائے گا۔ کیونکہ جب آپ کے مائنڈ کو یہ پتہ چل جاتا ہے کہ یہ چیز پہلے سے دیکھی ہوئی ہے، تو آپ کا کانفیڈینس ہائی ہو جاتا ہے اور آپ کا سٹریس لیول آٹومیٹیکلی ریلیز ہو جاتا ہے، کم ہو جاتا ہے۔ تو یہ چیز آپ ضرور پریکٹس کریں۔ اس کے علاوہ اچھے سے ریسٹ کر کے جائیں پیپر میں۔ آئی نو کہ بہت ساری پریپریشنس کرنی ہوتی ہیں، ٹائم کم ہوتا ہے، بٹ 2-3 گھنٹے پیپر سے پہلے سو کے ضرور جائیں۔ اس کے علاوہ اپنا شوگر لیول بھی کنٹرول کریں، میٹھا وغیرہ کچھ کھا لیں پیپر سے پہلے، اور پانی وغیرہ پیتے رہیں ساتھ ساتھ تاکہ ڈی ہائیڈریٹ نہ ہوں آپ پیپر میں۔ اور اس کے علاوہ پیپر میں جانے سے پہلے جو آپ اینڈ ٹائم پہ ریویژن کر رہے ہوتے ہیں، جو لاسٹ مومنٹ ریویژن ہے، اس کو 10 منٹس پہلے، پیپر سے 10 منٹس پہلے اس کو ختم کر دیں۔ 10 منٹس پہلے کچھ ریوائز نہ کریں، کیونکہ اگر آپ اس ٹائم ریوائز کریں گے تو وہ آپ کا سارا جمبل اپ ہو جائے گا، سارے کانسیپٹس آپ کے مکس ہو جائیں گے، کیونکہ اس ٹائم مائنڈ پہ بہت پریشر ہوتا ہے۔ 10 منٹ پہلے، 15 منٹ پہلے بہت پریشر ہوتا ہے مائنڈ پہ، اس ٹائم کوشش کریں کہ ریوائز نہ کریں۔ میں یہ نہیں کہتی کہ 3-4 گھنٹے پہلے ہی بکس بند کر کے بیٹھ جائیں، نہیں، 10-15 منٹس پہلے آپ جو ہے وہ اس کو بند کر دیں بک کو۔ اور ایگزامینیشن ہال میں اگر تو آپ جا کے بیٹھ کے، اگر آپ کے پاس ٹائم ہوتا ہے تو آپ پہلے ہی جا کے ایگزامینیشن ہال میں بیٹھ جائیں، تو جو ہال کا سٹریس ہوتا ہے، جو انویجیلیٹرز کو اور ٹیچرس کو دیکھ کے جو سٹریس ہو رہا ہوتا ہے، وہ آپ کا ریڈیوس ہو جائے گا 10-15 منٹس میں۔ پانی وغیرہ پئیں وہاں بیٹھ کے، اور کانفیڈینس کے ساتھ بیٹھیں، بیک اسٹریٹ ایسے بیٹھیں جیسے آپ کو سب کچھ آتا ہے، اور آپ کو سب کچھ آتا ہوتا ہے، ایسا نہیں ہوتا کہ آپ بغیر تیاری کے اٹھ کے چلے جاتے ہیں۔ تو یہ چیزیں آپ مائنڈ میں رکھیں تو آپ کو ہیلپ فل ہوں گی۔ آئی ہوپ یو پریپیئر ویل، اور اس ویڈیو کو دیکھیں، اپنے فرینڈس کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ وہ بھی اچھا پرفارم کریں آپ کے ساتھ ساتھ، اور اسٹریس کو کنٹرول کر سکیں۔ اس کے علاوہ کامنٹ سیکشن میں میرے ساتھ شیئر کریں کہ آپ کو کیسی لگی ویڈیو، یا پھر کوئی اور ٹپ یا کچھ ایسی چیز گائیڈ جو آپ لوگوں نے مجھ سے پوچھنی ہے، تو آپ مجھ سے میل سے پوچھ سکتے ہیں یا مجھے کامنٹ سیکشن میں آپ پوچھ سکتے ہیں، تو میں کوشش کروں گی کہ میں ضرور آنسر کروں آپ لوگوں کو۔ تھینک یو۔